अस्सलाम वालेकुम। MD क्विज़ रैंडॉल में खुश आमदीद। क्या कभी आपने सोचा है कि एक ही सांस में पानी पीना कैसा है, बासी रोटी खाने से क्या होता है, और ऐसी कौन सी मिठाई है जो फ्रिज में रखने के बावजूद भी ख़राब हो जाती है? अगर इन सवालात के जवाबात आपको नहीं पता तो वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज की ये वीडियो आपकी सोच बदल देगी। तो चलें आज की वीडियो शुरू करते हैं। सवाल के बगैर वज़ू के सोना ठीक है या उसका कोई असर होता है? जवाब बगैर वज़ू के सोना जायज़ है, लेकिन वज़ू करके सोना बेहतर और सुन्नत है। उससे रूहानी सुकून और हिफाजत मिलती है। जब तुम बिस्तर पर आओ तो वज़ू करो जैसे नमाज के लिए वज़ू करते हो। सवाल के गंदे हाथों से खाना खाने से सिर्फ बीमारी होती है या कुछ और भी? जवाब हाथों से खाना खाना सेहत के लिए नुकसानदेह है और सफाई इस्लाम का अहम हिस्सा है। इस्लाम पाकीज़गी पर जोर देता है। खाने की बरकत वज़ू करने यानी हाथ धोने में है। सवाल के गुस्से में फ़ौरन बोल देना नुकसानदेह होता है? जवाब गुस्से में बोलना अक्सर गलती और गुनाह का सबब बनता है, इसलिए सब्र करना बेहतर है। ताकतवर वो नहीं जो कुश्ती में गालिब आए, बल्कि ताकतवर वो है जो गुस्से के वक्त अपने आप को काबू में रखे। सवाल कि किसी का दिल तोड़ना वाकई बड़ा गुनाह है? जवाब किसी को तकलीफ़ देना इस्लाम में सख्त मना है और ये बड़ा गुनाह हो सकता है। मुसलमान वो है जिसकी ज़ुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। सवाल कि हसद करने से इंसान की अपनी ज़िंदगी मुतासिर होती है? जवाब हसद दिल को ख़राब करता है और नेकियों को ख़त्म कर देता है। हसद से बचो, क्योंकि हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जैसे आग लकड़ी को खा जाती है। सवाल के झूठ बोलकर छोटी बात बचाना बड़ा नुकसान बन सकता है? जवाब झूठ छोटा हो या बड़ा, ये गुनाह है और इंसान को बुराई की तरफ ले जाता है। बेशक अल्लाह झूठ बोलने वालों को हिदायत नहीं देता। सूरह ज़मर आयत नंबर 3। सवाल कि किसी की बुराई सुनकर खामोश रहना भी गलत है? जवाब बुराई सुनकर खामोश रहना बाज़ औक़ात गलत हो सकता है। बेहतर है बुराई से रोका जाए या वहाँ से हट जाएं, और जब तुम देखो कि लोग हमारी आयत में बेहुदा बातें कर रहे हैं तो उनसे मुंह फेर लो। सूरह इनाम आयत नंबर 68। सवाल क्या वक्त ज़ाया करना भी एक तरह का नुकसान है? जवाब वक्त ज़ाया करना बड़ी खसारी की बात है, क्योंकि ज़िंदगी का हर लम्हा कीमती है। बेशक इंसान खसारे में है। सूरह असर आयत नंबर 2। सवाल क्या हम अपनी आदतों की वजह से अपनी ज़िंदगी ख़राब कर लेते हैं? जवाब बुरी आदतें इंसान को नुकसान पहुंचाती हैं और उसकी ज़िंदगी को मुश्किल बना देती हैं। बेशक अल्लाह किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो खुद अपनी हालतें ना बदलें। सूरह राद आयत नंबर 11। सवाल के बगैर सोचे बात करना बाद में पछतावा बन सकता है? जवाब बगैर सोचे बोलना अक्सर नुकसान और पछतावे का सबब बनता है। आदमी एक कलमा बोलता है बगैर सोचे और वो उसे जहन्नुम में गिरा देता है। सवाल क्या दिल में बुरे ख्यालात आना गुनाह है? जवाब दिल में ख्याल आना गुनाह नहीं, जब तक इंसान उस पर अमल ना करे या उसे इख्तियार ना करे। इस्लाम नियत और अमल दोनों को देखता है। अल्लाह ने मेरी उम्मत के दिलों में आने वाले ख्यालात को माफ़ कर दिया है, जब तक वो उन पर अमल ना करें या ज़ुबान से ना कहें। सवाल कि छोटी नेकी को नज़रअंदाज करना ठीक है? जवाब है कोई नेकी छोटी नहीं होती। हर नेकी का अजर है और उसे मामूली नहीं समझना चाहिए। नेकी में से किसी चीज़ को हकीर ना जानो, चाहे अपने भाई से खुशी से मिलना ही क्यों ना हो। सवाल कि दूसरों को तकलीफ़ देना वापस इंसान पर असर करता है? जवाब है दूसरों को तकलीफ़ देना खुद इंसान के लिए नुकसान बनता है। अल्लाह इंसाफ करने वाला है। जो कोई बुराई करेगा उसी को उसी का बदला दिया जाएगा। सूरह निसा आयत नंबर 123। सवाल है कि हर बात पर गुस्सा करना दुरुस्त है? जवाब है हर बात पर गुस्सा करना गलत है। इस्लाम सब्र और बर्दाश्त की तालीम देता है। गुस्सा ना करो। सवाल है कि किसी को माफ़ ना करना दिल को नुकसान देता है? जवाब है माफ़ ना करना दिल में सख्ती पैदा करता है, जबकि माफ़ करना बेहतर है, और उन्हें चाहिए कि माफ़ करें और दरगुजर करें। क्या तुम पसंद नहीं करते कि अल्लाह तुम्हें माफ़ करे
سورۃ النور آیت نمبر 22۔ سوال ہے، کیا سچ بولنے سے ہمیشہ نقصان ہوتا ہے یا فائدہ؟ جواب ہے، سچ بولنا آخرکار فائدہ دیتا ہے اور انسان کو نیکی کی طرف لے جاتا ہے۔ سچائی نیکی کی طرف لے جاتی ہے اور نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے۔ سوال ہے کہ ہم واقعی اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں؟ جواب ہے، انسان اکثر نعمتوں کی قدر نہیں کرتا۔ شکر کرنا ضروری ہے اور تم میں سے بہت کم شکر کرنے والے ہیں۔ سورۃ السبا آیت نمبر 13۔ سوال ہے کہ ہر مصیبت سزا ہوتی ہے یا امتحان؟ جواب ہے، ہر مصیبت سزا نہیں ہوتی، بعض اوقات یہ آزمائش ہوتی ہے اور ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 155۔ سوال ہے کہ دعا مانگنے کے بعد بھی صبر ضروری ہے؟ جواب ہے، دعا کے بعد صبر ضروری ہے کیونکہ اللہ بہتر وقت پر قبول کرتا ہے، اور صبر کرو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ سورۃ الانفال آیت نمبر 46۔ سوال ہے کہ نیکی چھپانا بہتر ہے یا ظاہر کرنا؟ جواب ہے، نیکی چھپانا بہتر ہے تاکہ ریاکاری سے بچا جا سکے، لیکن بعض اوقات ظاہر کرنا بھی ٹھیک ہے۔ اگر تم صدقہ ظاہر کرو تو یہ اچھا ہے، اور اگر تم اسے چھپا کر فقیروں کو دو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 271۔ سوال ہے کہ ہر خوشی ہمارے لیے اچھی ہوتی ہے؟ جواب ہے، ہر خوشی ضروری نہیں کہ ہمارے لیے بہتر ہو۔ کچھ چیزیں نقصان دہ بھی ہو سکتی ہیں، اور ممکن ہے تم کسی چیز کو پسند کرو اور وہ تمہارے لیے بری ہو۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 216۔ سوال ہے کہ گناہ چھوٹا ہونے کی وجہ سے معاف ہو جاتا ہے؟ جواب ہے، چھوٹا گناہ بھی بار بار کرنے سے بڑا بن جاتا ہے، اسے معمولی نہیں سمجھنا چاہیے۔ چھوٹے گناہوں سے بچو کیونکہ وہ جمع ہو کر انسان کو ہلاک کر دیتے ہیں۔ سوال ہے کہ دل کی نیت اعمال سے زیادہ اہم ہے؟ جواب ہے، نیت بہت اہم ہے کیونکہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہوتا ہے۔ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ سوال ہے کہ ہم واقعی اپنے مقصد زندگی کو جانتے ہیں؟ جواب ہے، انسان کا اصل مقصد اللہ کی عبادت ہے، یہی کامیابی کا راستہ ہے، اور میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ سورۃ الذاریات آیت نمبر 56۔ سوال ہے کہ ہم اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہیں؟ جواب ہے، مومن اپنی غلطیوں سے سیکھتا ہے اور دوبارہ نہ دہرانے کی کوشش کرتا ہے۔ مومن ایک سوراخ سے 2 بار نہیں ڈسا جاتا۔ سوال ہے کہ ہر خواہش پوری ہونا اچھا ہوتا ہے؟ جواب ہے، ہر خواہش پوری ہونا ضروری نہیں کہ ہمارے حق میں بہتر ہو۔ بعض چیزیں نقصان دہ بھی ہو سکتی ہیں، اللہ بہتر جانتا ہے، اور ممکن ہے تم کسی چیز کو پسند کرو اور وہ تمہارے لیے بری ہو۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 216۔ سوال ہے کہ ہم اپنے وقت کو صحیح استعمال کر رہے ہیں؟ جواب ہے، وقت قیمتی نعمت ہے، اس کا ضیاع نقصان کا سبب بنتا ہے۔ کامیابی اسی میں ہے کہ اسے صحیح استعمال کیا جائے۔ 2 نعمتیں ایسی ہیں جن میں لوگ خسارے میں ہیں، صحت اور فراغت۔ سوال ہے کہ ہم اللہ کو مشکل وقت میں ہی یاد کرتے ہیں؟ جواب ہے، اکثر انسان مشکل میں اللہ کو یاد کرتا ہے لیکن خوشی ملتے ہی وہ بھول جاتا ہے، حالانکہ ہر وقت یاد رکھنا چاہیے۔ اور جب انسان کو تکلیف پہنچتی ہے تو وہ ہمیں پکارتا ہے، پھر جب ہم اسے نعمت دے دیتے ہیں تو وہ بھول جاتا ہے۔ سورۃ الزمر آیت نمبر 8۔ سوال ہے کہ ہم دوسروں کے حقوق ادا کر رہے ہیں؟ جواب ہے، دوسروں کے حقوق ادا کرنا اسلام میں بہت اہم ہے، ورنہ قیامت کے دن حساب دینا ہوگا۔ تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ وہ شخص جو قیامت کے دن نیکیاں لائے گا مگر اس نے لوگوں پر ظلم کیا ہوگا تو اس کی نیکیاں لے کر دوسروں کو دے دی جائیں گی۔ سوال ہے کہ ایک ہی سانس میں پانی پینا کیسا ہے؟ جواب ہے، ایک ہی سانس میں پانی پینا درست نہیں، سنت یہ ہے کہ 3 سانسوں میں پیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پانی 3 سانسوں میں پیتے تھے۔ سوال ہے، ایسی کون سی مٹھائی ہے جو فریج میں رکھنے سے خراب ہو جاتی ہے؟ جواب ہے، کوئی دینی مسئلہ نہیں بلکہ کھانے کی نوعیت پر منحصر ہے۔ اسلام میں اصل اصول یہ ہے کہ حلال اور پاکیزہ چیز کھائی جائے۔ اے لوگو، زمین میں جو حلال اور پاکیزہ ہے وہ کھاؤ۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 168۔
سوال ہے باسی روٹی کھانے سے کیا ہوتا ہے؟ جواب ہے باسی روٹی کھانا جائز ہے اگر وہ خراب نہ ہو۔ اسلام سادگی اور اسراف سے بچنے کی تعلیم دیتا ہے، اور کھاؤ اور پیو لیکن فضول خرچی نہ کرو۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 31۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو کسی قسم کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہم سے ضرور پوچھ سکتے ہیں، ہم اس کا جواب دینے کی پوری کوشش کریں گے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو، ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔